बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो हमारा प्रीवियस लेक्चर था मशरक़ी पाकिस्तान की अलहदगी के असबाब, जिस पे हमने शुरू में जो अहम पॉइंट्स हैं उन पे डिस्कस किया, और साथ लेक्चर में आपको ये बताया गया कि इसकी एक दो नई बेशुमार वजूहात हैं, और वो वजूहात स्टार्ट हुई 1948 से और 1971 तक वो वजूहात कंटिन्यू रही। उसमें जो पहली 8 हेडिंग थी उनको हम डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें मार्शल लॉ 1958 है। आज हम उसके बाद जो 9 है उससे इसको डिस्कस करेंगे और कोशिश करेंगे जितने भी हम इजीली कर सकें, बाकी जो नेक्स्ट लेक्चर्स उनमें उसको पार्ट 2 3 इस तरह कर। तो आज 9 है 1962 का आयन और या कवानी मुकन्ना। 62 के आयन में 56 के आयन की तरह यह कवानी मुकन्ना जो है उसको सजेस्ट किया गया, लेकिन शुरू में हमने पढ़ा कि मशरक़ी पाकिस्तान की आबादी ज़्यादा थी जबकि मगरबी पाकिस्तान का एरिया ज़्यादा था। मशरक़ी पाकिस्तान की पापुलेशन थी 56% और मगरबी पाकिस्तान की पापुलेशन थी 44%, लेकिन 62 के आयन के तहत दोनों हिस्सों को बराबर की नुमाइंदगी दी गई। 62 के आयन में मुल्क का सरबराह, हुकूमत का सरबराह कौन था? सदर था। उसके बाद वसी इख्तियारात थे, बेशुमार इख्तियारात थे, और मशरक़ी पाकिस्तान से कौमी असम्बली का स्पीकर था, लेकिन वो सदर की मंशा के बगैर कोई भी किसी किस्म की कानून साजी नहीं कर सकता। लिहाजा एक इस तरह का तासर हो गया कि 1962 के आयन ने मरकज़ और एक शख्सियत जनरल अयूब ख़ान उसको मज़ीद मजबूत कर दिया है, और मरकज़ की मशरक़ी पाकिस्तान पे गिरफ्त जो है वो मज़ीद बढ़ गई है, जिससे हुआ क्या, जिससे नफ़रतें कदूरतें वो बजाय कम होने के उनमें इजाफ़ा हुआ। उसके बाद नंबर 10 है सदारती तर्ज़ हुकूमत। सदारती तर्ज़ हुकूमत में जो उससे पहले जिस तरह भी एक डेमोक्रेटिक सिस्टम चल रहा था, यकीनन उसमें कमियां कोताहियां भी थी, कुछ उस सिस्टम को चलने भी नहीं दिया गया, लेकिन कभी कभार पॉलिटिशियन किसी किसी भी इशू पे मिल के डायलॉग कर लेते थे, उससे चीज़ें बेहतरी की तरफ चली जाती थी। सदारती तर्ज हुकूमत में जो जमहूरी ताकतें हैं, जमहूरी पार्टी, उनका रास्ता जो उसको रोक दिया गया, उनकी पार्टिसिपेशन उनको ख़त्म कर दिया गया। जो बुनियादी जमहूरियतों का निज़ाम दिया गया उसमें दोनों साइड पे 40-40 हज़ार जो है नुमाइंदे बीडी सिस्टम उनको अलेक्ट किया जाएगा, और उसके बाद वो सदर और कौमी असम्बली के लिए अपनी वोटिंग करेंगे। तो इस तरह पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी आबादी जो है वो वोट का राइट ऑफ वोट जो है उससे महरूम थी, वो नहीं कर सकती थी, जिस वजह से उन्होंने सदारती तर्ज हुकूमत में भी खसूसन मशरक़ी पाकिस्तान में जो महरूमियाँ हैं उनमें मज़ीद इजाफ़ा किया और हालात की ख़राबी की तरफ मामला गए। उसके बाद 11 है बिला वास्ता तरीका इंतखाब। बुनियादी जमहूरियतों के ज़रिए मुल्क के दोनों हिस्सों में पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं, 80,000 बीडी सिस्टम, 40,000 मशरक़ी पाकिस्तान से, 40,000 मगरबी पाकिस्तान। और उन्होंने करना क्या है, उन्होंने सदर पाकिस्तान और कौमी असम्बली के अरकान उनका चुनाव करना है। अब इससे ये है कि वो एक जो सिस्टम है जिसको हम जमहूरियत कहते हैं, जिससे सियासी शऊर पैदा होता है, जिससे लोगों में जमहूरी रवायात परवान चढ़ती हैं, वो सारी चीज़ें ख़त्म हो गई, और एक गैर जमहूरी निज़ाम जो है वो हमें नज़र आया, और उस गैर जमहूरी निज़ाम के ज़रिए ही मशरक़ी पाकिस्तान में ख़ास तौर पे गैर जमहूरी रवैये जो हैं उनको परवान चढ़े, उनको सपोर्ट मिली, उनकी प्रमोशन हुई। नेक्स्ट है मरकज़ की सूबों पर ज़रूरत से ज़्यादा गिरफ्त। 1962 का आयन जो बुनियादी तौर पर वफाकी निज़ाम का अलमबरदार था। वफाकी तर्ज हुकूमत में ये होता है कि मरकज़ और उस इकाइयाँ वो एक कोऑर्डिनेशन के साथ सिस्टम ऑफ गवर्नेंस जो है उसको कंटिन्यू करती हैं, लेकिन इसमें हमने देखा कि चूँकि जो भी गवर्नर इन सूबों में बनना है और उसके अलावा जितनी भी अहम पोस्टें हैं तो उसकी तैनाती सदर पाकिस्तान ने करनी है। तो लिहाजा वो जहाँ जिस तरह मशरक़ी पाकिस्तान में देखने में बेशुमार जो गवर्नर आए वो मगरबी पाकिस्तान से थे, अब वो जो सदर पाकिस्तान से जनरल अयूब साहब उनकी मंशा उसको मद्देनज़र रखते थे, जी हजूरी करते थे, ताकि वो अपने अहदे पे जो है ज़्यादा से ज़्यादा देर तैनात रह सकें,
اور اس سے جو مشرقی پاکستان کے رہنے والے جو لوگ تھے ان کی جو امیدیں امنگیں ان کو مد نظر کبھی بھی نہیں رکھا گیا، لہٰذا اس سے جو مرکز اور مشرقی پاکستان میں تفریق جو ہے وہ اس میں اور اضافہ ہوا۔ نمبر 13 ہے اسلامی نظریہ سے انحراف۔ اسلامی نظریہ جو گورنمنٹ ہے اس میں یہ ہے کہ جو فنڈامنٹل رائٹس ان کو انشور کیا جاتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ مشاورت کی جاتی ہے جو بھی اہم معاملات ہوتے ہیں، اور اس میں کوئی دوسری رائے نہیں کہ مشرقی پاکستان یا جو پہلے مشرقی بنگال تھا انہوں نے تحریک پاکستان کے دوران وہاں کی قیادت اور لوگوں نے بھرپور پاکستان کا ساتھ دیا اور دل و جان سے انہوں نے اپنی جو بھی انرجیز ہیں ان کو یوٹیلائز کیا۔ تو لیکن اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جب دونوں سائیڈ پہ معاملات میں خرابی آئی، مغربی پاکستان کی طرف سے مشرقی پاکستان کے لوگوں کو ان کا جینون رائٹ نہیں مل رہا تھا، تو ایسی صورتحال میں وہاں جو نان مسلم تھے اسپیشلی ہندو جن کی بزنس پہ بھی مونوپلی تھی، ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنس بھی ان کی کمانڈ میں تھے، انہوں نے جو نظریہ اسلام کے حوالے سے ایک کاوش تھی، جدوجہد تھی، اس کے خلاف پراپوگیشن کی، اس کے خلاف پروموشن کی، اور مشرقی پاکستان کے لوگوں کو زیادہ مائل کر دیا ماسوائے کہ جی وہ ایک جو مشترکہ چیز ہے دونوں ونگز کے دوران نظریہ اسلام، اس کو دور کر کے جو زبان کا مسئلہ ہے اس کو بہت زیادہ ہائی لائٹ کر دیا گیا، اردو اور بنگالی۔ اس کے بعد 14 ہے بے لگام سرمایہ کاری۔ اس میں کسی بھی فلاحی ریاست کی جو خوشحالی اور ترقی کے لیے یہ ضروری ہے کہ سبھی ایریاز میں جو اس کے جو سب پروونسز ہیں، جو فیڈریٹنگ یونٹس ہیں، سبھی میں ایکول بیسس پہ ڈیولپمنٹ ہو، اور کسی ایک ونگ کو، کسی ایک فیڈریٹنگ یونٹ کو دوسرے پہ فوقیت نہ دی جائے یا دوسرے کو مد نظر رکھتے ہوئے اسے اگنور نہ کیا جائے۔ اب اس میں پرسن کی جو پیداوار ہے وہ 75% دنیا کا بنگلہ دیش میں پیدا ہوتی تھی، لیکن اس کے لیے ایک بھی کارخانہ نہیں تھا۔ اس کے علاوہ صوبائی ملازمتوں، یونیورسٹی اسکول پہ ہندوؤں کا قبضہ تھا، سول سروس میں بنگالی نہ ہونے کے برابر تھے، یا یہ کہہ لیں ایک دو تھے، اسی طرح فوج میں بھی ان کی ریپریزنٹیشن نہیں تھی۔ تو اس سے ان کی جو قیاس کنفیوژن جو ہے وہ بڑی، اور صنعتی اور تجارتی ترقی میں فروغ مل رہا تھا، لیکن دوسرے ایریاز کو مشرقی پاکستان میں کوئی خاص اس میں بہتری نہیں آ رہی تھی، جس سے ان کے ذہن میں جو بھی ابہام تھے وہ بڑھتے گئے کہ مغربی پاکستان جو ہے وہ ہمیشہ سے ان کو اگنور کر رہا۔ اس کے بعد ہے بادنوان انتظامیہ۔ تو افسر شاہی کو اس ٹائم پہ بہت عروج تھا، چونکہ جمہوری ادارے اس سے پہلے ختم ہو گئے تھے، تباہ ہو گئے تھے، تو جمہوری سسٹم میں پھر بھی افسر شاہی اور یہ جو دوسرے آفیشل ہیں ان پہ کچھ نہ کچھ چیک اینڈ بیلنس رہتا ہے، لیکن یہ ہے کہ ایوب صاحب کے دور حکومت میں انہیں فری ہینڈ دے دیا گیا، وہ بادنوانی بہت زیادہ بڑھ گئی، رشوت، اقرا پربری، چور بازاری، مایوسی عوام میں اس وجہ سے بہت زیادہ پھیل گئی۔ اب وہ اس سے ہوا یہ کہ چونکہ ایک پراپر چین آف کمانڈ گورننس کی نہیں تھی، تو مہنگائی، اسمگلنگ، ذخیرہ اندوزی یہ بڑھ گئی، اور اس سے غلط فہمیاں جو ہے مزید بڑھ گئیں۔ دارالحکومت کی تبدیلی، تو پاکستان کا ابتدائی دارالحکومت آپ پہلے بھی ڈسکس کر چکے ہیں، جب پاکستان بنا وہ کراچی تھا، لیکن ایوب صاحب کے دور میں ڈیسیجن لیا گیا 1959 میں، اور یہ کہا کہ پنڈی کے قریب جو ہے پہاڑیوں میں ایک کیپٹل بنایا جائے گا، اور اس کی ڈیولپمنٹ کو سٹارٹ کر دیا، اور یہ فیصلہ ہوا کہ جب تک اس کی ڈیولپمنٹ مکمل نہیں ہوتی پنڈی میں مرکزی سیکریٹریٹ جو ہے اس کو بنا دیا جائے گا۔ اس کے بعد 26 نومبر 1966 کو اسلام آباد میں دارالحکومت کی تعمیر مکمل ہوئی، اور مرکزی دفاتر جو ہیں وہ وہاں پہ منتقل کر دیے گئے۔ اب اس سے پہلے کراچی سے ایک سی کنیکٹیویٹی تھی مشرقی پاکستان کے ساتھ، اب وہ بھی ہو گئی، جو پاکستان کا کیپٹل ہے اس کا اور مشرقی پاکستان کا ڈسٹینس مزید بڑھ گیا، تو اس سے جو ہے ایک کنفیوژن جو ہے مشرقی پاکستان کے عوام ان کے ذہنوں میں زیادہ مزید بڑھ گئی۔ تو یہ
جو ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ بہت زیادہ پوائنٹس ہیں، آلموسٹ یہ 31 ہے، اس میں سے 16 ہم ڈسکس کر چکے ہیں۔ کوشش کی کہ ان پوائنٹس کے دوران جو بھی جینون چیزیں ہیں وہ ہائی لائٹ کی جائیں، ان کو ڈسکس کیا جائے، اس سے نیکسٹ چیپٹر میں جو نیکسٹ پوائنٹس ہیں ان کو ہم انشاءاللہ